Subhanallah walhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. An ibn Sirina qala lam yakunu yasaluna anil isnadi falamma waqa'atil fitnatu qalu sammu lana rijalakum fayunzaru ila ahli sunnati fayukhazu hadithuhum وَيُنْذَرُ إِلَىٰ أَهْلِ الْبِدَعِ فَلَا يُخَذُ حَدِيثُهُمْ. ابن سیرین نے کہا پہلے زمانے میں کوئی حدیث بیان کرتا تو اسے سند نہ پوچھتے، پھر جب فتنہ پھیلا یعنی گمرائی شروع ہوئی اور بدعتیں روافض اور خوارج مرجیہ اور قدریہ کی شاخیں ہوئیں تو لوگوں نے کہا اپنی اپنی سند بیان کرو، پھر دیکھا جائے گا کہ اگر روایت کرنے والے اہل سنت ہیں تو قبول کی جائے گی، روایت ان کی اور جو بدعتی ہیں تو نہ قبول کریں گے روایت ان کی.